چھینک آئے تو یہ دعا پڑھیں: الحمدللہ۔ ترجمہ: تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ All praise unto Allah Almighty. چھینک کا جواب: یرحمک اللہ۔ ترجمہ: اللہ عز و جل تجھ پر رحم کرے۔ May Allah Almighty have mercy on you. چھینکنے والا جواب میں کہے: یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی کرے اور آپ کے معاملات میں اصلاح کرے۔ May Allah guide you and rectify your condition.